أتلى بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبيائه ورسله سيدنا خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في الأرضين. اللهم عجل له الفرج واللعنة دعمته على أعدائهم أجمعين، من يوم عداوتهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ أذان محترم، آج کی اس تقریر کا جو عنوان ہے وہ ہمارے اور آپ کے پانچویں امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے ہے، علمی تحریک کے بانی. اور اسی مناسبت سے آپ کی خدمت میں قرآن مجید کی آیت پیش کی ہے جس میں ارشاد ہوتا ہے کہ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے ہیں، کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ایسے بات ہے، قرآن مجید کی آیت سوالیہ ہے اور جس کا جواب آپ سبھی حضرات کو پتا ہے کہ جو صاحبان علم ہیں ان کے برابر وہ لوگ کبھی نہیں ہو سکتے ہیں جن کے پاس علم نہیں ہے. ہمارے اور آپ کے پانچویں امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کا لقب باقر ہے اور آپ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ لقب خود پیغمبر اسلام نے دیا ہے. بقر کہتے ہیں شگافتہ کرنے کو، پیغمبر نے جابر بن عبداللہ انصاری کو یہ خبر دی تھی، یہ آپ کی جسے کہیے پیشن گوئی بھی تھی، آپ کی رسالت کی صداقت پہ بھی دلیل ہے. جابر فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں پیغمبر کی خدمت میں تھا اور سامنے امام حسین السلام، اب بہت ہی چھوٹے تھے، آپ نے مجھے دیکھ کے فرمایا کہ جابر، یہ جو میرا فرزند ہے حسین، اس کے صلب سے ایک بیٹا ہوگا میرا، اور پھر اس کے صلب سے ایک فرزند ہوگا جس کا نام میرا نام ہوگا. یبقر العلم بقر، جو علم کو اس طرح سے شگافتہ کرے گا، اس طرح سے جو ہے وہ پھیلائے گا، جو یہ لفظ باقر خود پیغمبر اسلام کا عطا کردہ ہے. امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی جو علمی شخصیت ہے یہ کسی پہ پوشیدہ نہیں ہے. علیکم السلام. آپ کے زمانے کے لوگ ہوں، علماء، فقہاء، محدثین یا آپ کے بعد کے، سبھی نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ اپنے دور میں، اپنے زمانے میں امام سے بڑھ کر کوئی عالم اور فقیہ اور محدث نہیں تھا.
چنانچہ اس حوالے سے کئی نام ہیں، جیسے ابن حجر ہیثمی متعصب ترین عالم ہے اہل سنت کا، لیکن اس کے باوجود بھی سوائق محرقہ میں یہ امام کی فضیلت اور امام کے علم کا اقرار کرتا ہے اسے، اور کہتا ہے کہ ابو جعفر محمد الباقر سمیا بذلک من بقر الارض ای شقها، کہتا ہے کہ محمد ابن علی الباقر جن کی کنیت ابو جعفر ہے، آپ کا نام باقر کیوں پڑا؟ اس لیے کہ بقر الارض، آپ نے زمین کو شگافتہ کیا، زمین کا مطلب یعنی آپ نے علمی خزانے جو ہے وہ لوگوں کے سامنے نمایاں کیے، جو اب تک چھپے ہوئے تھے، لوگوں پہ ظاہر نہیں تھے، اور اسی لیے آپ کو باقر کہتے ہیں۔ اسی طرح سے عبداللہ ابن عطا جو خود آپ کے زمانے کا بہت بڑا عالم اور فقیہ تھا، وہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ بڑے بڑے صاحبان علم حضرات جب آپ کے سامنے جاتے تھے تو اس طرح سے زانو ادب تہ کرتے تھے جیسے بچہ اپنے استاد کے سامنے بیٹھتا ہے۔ مثال اس نے دی حکم ابن عطیبہ کی، پھر اپنے زمانے کا بہت بڑا عالم تھا، بہت بڑا فقیہ تھا، لیکن میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ جب یہ امام کے سامنے بیٹھتا تھا تو ایسے بیٹھتا تھا جیسے کوئی بچہ ہو چھوٹا اپنے استاد اور اپنے معلم کے سامنے جو ہے وہ بیٹھا ہو۔ اسی طرح سے قتادہ فقیہ جو بصرہ کا ہے، اس کا یہ کہنا ہے کہ واللہ میں نے بڑے بڑے لوگوں کو سامنے دیکھا، میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا، فقیہ مدینہ کے ابن عباس جیسے فقیہ کے سامنے میں بھی بیٹھا ہوں، دوسروں کے بیٹھتے ہوئے دیکھا، لیکن جو استرام امام کے سامنے بیٹھنے میں لوگوں کے اندر پیدا ہوتا تھا وہ میں نے کسی کے سامنے نہیں دیکھا۔ اچھا، اسی لیے جو ہے وہ آپ کی علمی شخصیت کے حوالے سے ابن ابی الحدید معتزلی کہتا ہے کہ سید الفقہاء الحجاز کان محمد ابن علی سید الفقہاء الحجاز، محمد ابن علی علیہ السلام حجاز کے فقیہوں کے سردار تھے۔ یہ آپ کی علمی حیثیت ہے۔ آپ نے مدینے میں جو علمی جسے کہیے جو ہے وہ عمارت کھڑی کی ہے اور علمی جہاد کیا ہے، اس تحریک کو کی بنیاد ڈالی ہے، امام کا جو دور تھا وہ دور بنی امیہ کے زوال کا دور تھا، پوری مملکت اسلامیہ میں اس حکومت کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں ایک نفرت سی جو ہے وہ پل رہی تھی، لوگ متنفر ہو گئے تھے اس کے ظلم سے، تمام باتوں سے، اور آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ مملکت اسلامیہ میں اکثر ایسی جگہیں تھیں کہ جہاں پر اس حکومت کے خلاف بغاوتیں شروع ہو گئی تھیں، اعتراضات اس کے خلاف مہمیں شروع ہو گئی تھیں۔ لہذا یہ اس زمانے میں ان تمام بغاوتوں کو کچلنے میں مصروف تھے، اور امام کا دور اس لحاظ سے بھی ہے کہ اس دور میں بنی امیہ کے جو حکمراں تھے وہ بہت ہی جلدی جلدی جو ہے وہ آ رہے تھے جا رہے تھے، آ رہے تھے جا رہے تھے، ایک آیا دو سال تین سال رہا پھر چلا گیا، وہ دوسرا آیا ایک سال دو سال رہا پھر چلا گیا، تو یہ دور بنی امیہ کے لیے اچھا دور نہیں تھا۔ آگے چل کر جو ہے وہ بنی عباس سے ان کی مخالفت ہوئی اور جنگ شروع ہو گئی۔ یہ دو دور، خود امام محمد باقر علیہ السلام کا زمانہ اور ہمارے اور آپ کے چھٹے امام احمد جعفر صادق علیہ السلام کا زمانہ، یہ دور ایسے تھے کہ جہاں بنی امیہ خود اپنے ہی بچھائے ہوئے جال میں گیا، پھنستے ہوئے جا رہے تھے،
परमाम के लिए बेहतरीन मौका था इल्म दानिश को फैलाने का। वो इल्म दानिश, वो फिका, वो दीन कि जिसको नष्ट करने में, जिसको फैलाने में अभी तक बहुत सी पाबंदियाँ थी। अब देखिए पैगंबर इस्लाम की वफ़ात के बाद सबसे पहला कदम जो इल्म को रोकने के इल्म में अहले या उलूम अहले बैत या उलूम पैगंबर इस्लाम को ख़त्म करने के लिए, महदूद करने के लिए पहला कदम जो उठाया गया था वो यही है कि अहादीस न लिखी जा सकती हैं, न बयान की जा सकती हैं, न नकल की जा सकती, यानी अहादीस पे पाबंदी लगा दी थी। न कोई बयान कर सकता है, न लिख सकता है, न उसको जमा कर सकता है, न किसी से कोई उसका तस्करा कर सकता है। और ये पाबंदी पैगंबर के बाद से तकरीबन एक सदी हिजरी तक जो है वो जारी रही। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि जहाँ पैगंबर इस्लाम और अहले बैत के तमाम बातों को, उनके अहादीस को बयान न किया जाए वहाँ जहालत किस तरह से फैलेगी। चाहे आप जानते हैं कि उस दौर में खुसूसन शाम वगैरह जो है वो किस हद तक जहालत की जो है वो अंधेरे में आवाम फंसी हुई थी। ये वो दौर था और जिसे कहिए जो है वो लोगों में एक तरह से इल्म के हवाले से तशनगी बढ़ती जा रही थी। बनी उमैया में सिर्फ एक खलीफा है या एक हुक्मरान है जिसे कहिए कि जिसने कुछ अच्छे काम किए, जिसका नाम उमर इब्न अब्दुल अजीज़ है। आप सभी जानते हैं कई अच्छी काम इसने किए, जिसमें से सबसे पहला काम मिंबरों से जो लान तान और सब शतम मौलाए कायनात के हवाले से होती थी उसको बंद कराया। दूसरा काम बाग फिदक या फिदक जिसे कहिए, चौथे इमाम के हवाले किया। और इसी तरह से जो है वो एक काम और किया कि वो जो पाबंदी अहादीस रसूल और अइमा अहले बैत के ऊपर लगी हुई थी, न कोई बयान कर सकता है, न कोई जिक्र कर सकता है, न कोई लिख सकता है, न कोई जमा कर सकता है, उस पाबंदी को उमर इब्न अब्दुल अजीज़ ने हटा दिया। आज से आज़ाद है लोग, पैगंबर की जितने भी अहादीस हैं उनको बयान किया जाए। तो ये सारे ऐसे हालात थे कि जिनकी वजह से हमारे और पांचवें आपके पांचवें इमाम को एक अच्छा मौका मिल गया, एक फुर्सत मिल गई कि जिस फुर्सत को गनीमत समझते हुए इमाम ने ये काम किया है इल्म को नष्ट करने का, इल्म को फैलाने का। और आपने मदीने में इसी के बाद जो है वो एक यूनिवर्सिटी, एक हौज़ इल्मिया की बुनियाद रखी है, जिसको बाद में जाकर आपके फर्जंदे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने उसको आगे बढ़ाया है। और तकरीबन जो है वो हज़ारों तालिबे इल्म जो है वो फिर यहाँ से मुस्तफीद हुए हैं। बहरहाल देखिए, किसी भी काम को करने के लिए, किसी भी चीज़ को, सबसे पहले इंसान को जो है वो ज़हनी तौर पर लोगों को आमादा करना पड़ता है, फिक्री तौर पर, ज़हनी तौर पर पहले मुकदमा साजी करना पड़ती है इंसान के, पहले जहन आमादा हो जाए। अगर जहन आमादा नहीं है किसी काम के लिए तो फिर उस काम को करने का कोई फ़ायदा नहीं होता, इंसान उसमें दिलचस्पी नहीं लेता है। सबसे पहला कदम पाँचवें इमाम का ये था इस इल्मी काविश में, इस इल्मी तहरीक को आगे बढ़ाने में, कि आपने लोगों के जहनों को, उनकी फिक्रों को बदला है, उनके जहनों को बदला है, आमादा किया है इल्म हासिल करने के लिए, इल्म के नश्र करने के लिए। इस हौजे की तामीर से पहले आपने लोगों के जहनों को, उनकी सोच को, उनके थॉट को बदला है और इसके लिए आमादा किया है कि वो इल्म हासिल करें। चंद जी, इस हवाले से आपकी कई हदीसें मिलती हैं जिसमें एक हदीस फरमाते हैं अल कमाल कुल्लुल कमाल। हो सकता है कमाल जुज़वी तौर पर लोगों के पास हो, लेकिन इमाम फरमाते हैं कुल्ल कमाल अगर कोई चीज़ है तो तीन चीज़ों में है, और उसमें सबसे पहले आपने क्या फरमाया, अत्तफक्कु फिद्दीन। कुल्ल कमाल इस चीज़ में है,
دین کو حاصل کرنے میں، دین کو سمجھنے میں، دین کا علم حاصل کرنے میں. حضرت محترم، میں یہیں پر جو ہے وہ تھوڑا سا آپ کے ذہنوں کو اس طرح متوجہ کروں، ہمارے ہاں معاشرے میں جتنا ہلکا اور جتنا لائٹ دینی علم کو حاصل کرنے کو لیا جاتا ہے، اتنا کسی علم کو نہیں لیا جاتا ہے. جتنا لائٹ ہم اپنے بچوں کو، اپنی نسلوں کو بہترین سے بہترین، مہنگی ترین تعلیم دے دیتے ہیں، سب کچھ اس کے لیے ہزاروں پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، پھر وہاں پر ہمارے لیے نہ کسی طرح کی کوئی جو ہے وہ تنگ دستی کا سوال ہوتا ہے، نہ کسی طرح کی کوئی جو ہے وہ غربت کا سوال آتا ہے. کیسے بھی ہوتا ہے، ہم اپنے بچے کو انجینئر بھی بناتے ہیں، ڈاکٹر بھی بناتے ہیں، یہ بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، اس کے لیے جو کرنا ہوتا ہے، جو جتن کرنا ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. لیکن جب بات دین کے حاصل، علم دین کو حاصل کرنے کی ہوتی ہے، جب بات دینی معلومات کو جو ہے وہ نسلوں تک پہنچانے کی ہوتی ہے، قرآن مجید کی تعلیم ہو، دینیات کی تعلیم ہو، یا اور بھی اخلاقی تعلیم ہو، تو یہاں پر کیا ہوتا ہے، ہزاروں بہانے ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. تنگ دست ہیں، غربت ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، کیسے بچوں کو قرآن پڑھائیں، کیسے بچوں کو دین سکھائیں، وقت نہیں ہے، اتنا کام ہوتا ہے، اتنا ہوم ورک ہوتا ہے، بچے کو ٹائم ہی نہیں ملتا ہے. حضرت محترم، جبکہ انسان کی زندگی میں کمال دین کے سمجھنے سے اور دین کو حاصل کرنے سے حاصل ہوتا ہے، کمال کسی اور چیز سے نہیں حاصل ہوتا ہے. امام کی نظر میں کل کمال کیا ہے، انسان دین کو سمجھے، دین کو حاصل کرے، علم دین حاصل کرے. یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے. آج ہمارے یہاں صورتحال جو معاشرے کی ہے کہ جو چاہتا ہے بکنے لگتا ہے، جو چاہتا ہے اپنی طرف سے دین میں جو ہے وہ بدعتیں، اختراعات جو ہے وہ جاری کرنے لگتا ہے، اور ہمارا معاشرہ اس کو قبول کرتا ہے. کیوں قبول کرتا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے معاشرے میں دین کے حوالے سے وہ فہم، وہ سمجھ، وہ علم، وہ تفقہ نہیں ہے. تو جو بھی دین کے نام پر جو بھی کھلونا پکڑا دیا جاتا ہے، ہم اس کو پکڑے رہتے ہیں، جھنجھنانے رہتے ہیں، اپنا دل بہلاتے رہتے ہیں. دین دل بہلانے کا نام نہیں، دین عمل کرنے کا نام، دین سمجھنے کا نام. اس لیے امام فرماتے ہیں کل کمال کیا ہے، تفقہ فی الدین، دین سمجھیں پہلے آپ. اور اگر انسان دین کو سمجھ لے، دین کی بنیادوں کو سمجھ لے، تو پھر کوئی بھی انسان کسی کو صراط مستقیم سے نہیں ہٹا سکتا، کوئی بھی معتدل راستے سے انسان کو ادھر ادھر نہیں کر سکتا ہے. سب سے بڑی بات. اس کے علاوہ امام نے ایک اور حدیث فرمایا ہے، لوگوں کے ذہنوں کو ہموار کرنے کے لیے اس زمانے کے، کیا العلم خزان خزائن مفتاحها السؤال. علم ایک خزانہ ہے اور سوال اس کی چابی ہے، مفتاح. امام فرماتے ہیں فسلو یرحمکم اللہ، سوال کرو، اس لیے کہ جب تک تم سوال نہیں کرو گے، تمہارے شبہات، تمہارے شکوک، تمہاری جہالت یہ دور نہیں ہو سکتی ہے. سوال کرو، جس کے بارے میں بھی علم نہ ہو تم اس کے بارے میں پوچھو، اللہ تم پر رحم نازل کرے. اسی طرح سے ایک جگہ امام فرماتے ہیں کہ عالم ينتفع بعلم افضل من الف عابدین، ایک ایسا عالم کہ جس کے علم سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، یہ 1000 عبادت گزار سے بہتر ہے. شیطان کو یہ محبوب، یعنی ایک عالم کی موت شیطان کو 1000 عابدوں کی عبادت سے زیادہ پسند ہے، محبوب ہے. وہ چاہتا ہے کہ عالم، واقعی جو عالم ہے حقیقی، اس کی موت اس کے یہاں بہت جو ہے وہ محبوب ہے، پسند ہے. 1000 عابد ہوں، اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں. تو پہلا قدم امام نے کیا اٹھایا،
لوگوں کے ذہنوں کو ہموار کیا علم حصول کے لیے، علم کی حاصل، علم کو حاصل کرنے کے لیے. دوسرا قدم امام نے کیا کیا؟ علم کو پھیلانا شروع کیا. آپ نے درس دینا شروع کیا ممبروں سے، آپ نے جو ہے وہ مدینے کے ممبر سے آپ نے لوگوں میں علم پھیلانا، خود بھی پھیلایا اور علم پھیلانے کی تشویق کیے، لوگوں کو جو ہے وہ اس طرف آمادہ کیا. ایک حدیث جس میں امام فرماتے ہیں تذاکر العلم دراست و دراست صلاۃ حسنا، امام فرماتے ہیں اپنے درمیان میں علمی مذاکرے رکھو، علمی مذاکرے ہوں آپس میں، علمی بحثیں ہوں. تو ہمارے یہاں بحثیں ہوتی ہیں لیکن بڑی اوچی بحثیں ہوتی ہیں، چائے کی دکانوں پہ بحثیں ہوتی ہیں، ادھر بحثیں ہوتی بیٹھ کے ادھر بحثیں ہوتی ہیں، لیکن یہ ساری بحثیں کیا ہوتی ہیں؟ ہم علم کے حوالے سے بحثیں نہیں کرتے ہیں، ہم علماء پہ بحثیں کرتے ہیں، فلاں ایسے ہیں فلاں ایسے ہیں، علم کے حوالے سے بحثیں نہیں کرتے. علیکم السلام. تو امام فرماتے ہیں علمی بحثیں کرو، دراستن یہ علمی بحثیں ایک درس ہیں، ودراسہ صلاۃ حسنہ، اور یہ درس کی جو محفلیں ہوتی ہیں یہ ایک طرح کی نماز ہے، یہ ایک طرح کی نماز ہے، بلکہ اس میں نماز سے زیادہ فائدہ ہے، نماز سے زیادہ یہ بہت بڑی عبادت ہے. اپنے درمیان میں علمی بحثیں، علمی مذاکرے کرنے کی عادت ڈالیں. اس کے بعد ایک اور، آپ دنیا میں جہاں بھی دیکھیے علم نافع اگر آپ کو ملے گا تو وہ درے اہل بیت سے ملے گا، یہ امام کا قول ہے. دنیا میں کہیں بھی آپ چلے جائیے حق علم صحیح بات اگر کہیں بھی آپ کو دکھائی دے، امام فرماتے ہیں خرجنا من اہل البیت، خرج من اہل البیت، ہم اہل بیت کے درس جو ہے وہ بات نکلی ہوئی ہے. کہیں بھی حق خیر اچھی بات آپ دیکھیں اس کا سرا اہل بیت کے در پہ جا کے ختم ہوتا ہے. اس کے بعد تیسرا کام امام نے کیا کیا؟ تدوین کتب، کتابیں لکھنا شروع کی. آپ کی بہت سی تفسیر قرآن بھی ہے، بہت سی کتابیں حدیث کی آپ نے جو ہے وہ لکھوائیں اپنے چاہنے والوں کو، اپنے شاگردوں کو باقاعدہ تدوین کرائیں گے. دیکھیے علم جو ہے وہ جب تک لکھا نہیں جائے گا اس وقت تک محفوظ نہیں ہو سکتا ہے. حدیث ہے اگر تم کسی علم کو محفوظ رکھنا چاہتے ہو تو آپ اسے لکھ لیں. تدوین تین کام، تشویق علم، نشر علم، اور اس کے بعد کتاب تدوین کی، جمع کی علم کے احادیث رسول کو جمع کیا ہے اور اپنے آبا و اجداد کی جتنے بھی ارشادات ہیں انہیں آپ نے جو ہے وہ جمع کیا ہے اپنے شاگردوں کے ذریعے سے اور پھر معاشرے میں ان کو رائج کیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ چوتھا قدم جو اس حوالے سے تھا وہ کیا تھا؟ امام نے اس حوالے سے شاگردوں کی تربیت کی ہے. چنانچہ مدینے میں جو حوض علمیہ قائم کیا گیا اس کی پہلی اینٹ امام محمد باقر علیہ السلام نے رکھی ہے. سب سے پہلے اگرچہ اس کا کام چوتھے امام کے زمانے سے شروع ہو گیا، حقیقت میں چوتھے امام جب رہا ہو کے شام سے آئے ہیں، خود آپ کا یہ قول ہے کہ ایک انسان بھی جو مخلص ہو ہمارا اس کو آپ دکھا دیں مدینے میں بہت مشکل تھا. مشکل سے ایک دو تین انسان ایسے تھے جو امام اور اہل بیت کے مخلص تھے، ورنہ کوئی مخلص نہیں تھا. لیکن چوتھے امام نے ایسے حالات میں مدینے میں رہ کر آپ نے جو کام کیا ہے کہ آپ کی شہادت کے وقت کم سے کم 99 شاگرد ایسے تھے جو امام کے صحبت سے فیضیاب ہوئے، علم حاصل کیا اور ایک بلندی پہ پہنچے، ابو حمزہ شمالی جیسے لوگ. تو یہ کام اور اس کی ابتدا چوتھے امام نے کی، لیکن پانچویں امام کو فرصت ملی، موقع ملا، حالات اچھے تھے، لہذا آپ نے اس میں اور تیزی لائی.
دنیا کی بنیاد رکھی, آپ نے شاگردوں کی تربیت کی. تقریباً روایات اور کتابوں میں ملتا ہے کہ 560 شاگرد آپ کے, 560 شاگرد اس ماحول میں کہ جہاں چاروں طرف جو ہے وہ دشمن ہے, اس کے جاسوس ہیں, لوگ جو ہے وہ چاہتے نہیں ہیں کہ علوم آل محمد لوگوں تک پہنچے, ایسے ماحول میں آپ نے 560 شاگردوں کو تیار کیا ہے. اور ان میں برجستہ ترین شاگرد جن کے نام محمد بن مسلم, ابو بصیر, بریدہ ابن معاویہ, زرارہ ابن عیون, حمران ابن عیون, جابر ابن جدید جعفی, ہشام ابن سالم, اسی طرح سے جو ہے وہ سدیر سیرفی, آمش, اس طریقے کے جو ہے وہ ایسے برجستہ شاگرد امام نے تیار کیے کہ جن کے بارے میں لوگ کہتے ہیں, دوسرے مذہب کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے زمانے کے فقیہ ترین انسانوں میں تھے, محدثین میں ان کا شمار ہوتا تھا, اور ان کے مقابل میں جو ہے وہ دوسرے علماء کہیں پر ٹک نہیں سکتے تھے. یہ ایسے شاگرد تھے, کسی بھی میدان میں ہو, علم کلام میں ہو یا مناظرے میں ہو, کسی بھی میدان میں ہو, یہ حضرات جو ہے وہ اپنے زمانے کے تمام فقہا سے سب سے آگے تھے اور سر فہرست تھے. ایک سال بعد بھی محمد اور دو منٹ لیں گے, دو تین منٹ. آخری کلام میں میں آپ سے عرض کروں, پانچواں کام جو امام نے کیا ہے وہ کیا ہے؟ مناظرے, علم کو پھیلانے میں پانچواں کام آپ کا تھا مناظرے کرنا. وہ دور ایسا تھا کہ جس دور میں مملکت اسلامیہ کی سرحدیں بہت آگے بڑھ گئی تھیں, روم تک پہنچ گئی تھیں, اور اب یہاں پر جو ہے وہ ایک لمبی بحث ہے جس کو میں چھیڑنا نہیں چاہتا ہوں, یہ وقت نہیں ہے. تو بہرحال امام نے جو ہے وہ ان میرا خیال جو ہے وہ شاید اذان کا وقت جو ہے وہ ہاں ہاں تو ٹائم کیا ہوا ہے, ہو گیا نا, تو آپ ذرا صلوات دیجیے. وہ میں نے آپ کے سامنے پانچ اسٹیپ تھے کہ جن کے ذریعے سے امام نے مدینہ میں علمی تحریک کا آغاز کیا بنا ڈالی, اور آج جو بھی آپ علوم دیکھ رہے ہیں اس دنیا میں یہ سب کے سب آل محمد ائمہ اہل بیت کا صدقہ ہے. خداوند عالم ہمیں علوم اہل بیت سے نوازے, ہم اپنے بچوں کو علوم اہل بیت حاصل کرنے کی طرف بڑھائیں, ان کی تشویق کریں. جتنا زیادہ علوم آل محمد سے ہماری نسلیں آشنا ہوں گی, اتنی زیادہ ہمارے معاشرے میں جو اندھیرے ہیں, جو تاریکیاں ہیں, وہ چھٹتی جائیں گی. السلام علیکم.